مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن رجب، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتهم، وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر او رشفا من الديم، جاء اكرم الخلق ما لي من الوذ به سواك عند حلول الحادث العظم، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن وہی شخص سب سے زیادہ میرے قریب ہوگا جس نے سب سے زیادہ مجھ پر درود بھیجا ہوگا. جس جس کو آواز آئی ہے مل کے پڑھ لے، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا نبی اللہ. ہر بزم کی وہ رونق و مسکت نشین گیا، ہر بزم کی وہ رونق و مسکت نشین گیا، گویا وہ ایک چاند تھا زیر زمین گیا، گویا وہ ایک چاند تھا زیر زمین گیا. جانا ہے جہاں سب کو وہ بھی وہی گیا، جانا ہے جہاں سب کو وہ بھی وہی گیا، پر جو دل میں بس رہا ہو وہ کب کہیں گیا، جو دل میں بس رہا ہو وہ کب کہیں گیا. یوں تو یہاں سب ہی جانے کے لیے آئے، یوں تو یہاں سب ہی جانے کے لیے آئے، انگنت جنازے یہاں لوگوں نے اٹھائے. خوشبخت ہے وہ شخص جو اس شان سے جائے کہ صد سال زمانہ بھی جسے بھول نہ پائے، کہ صد سال زمانہ بھی جسے بھول نہ پائے. اسٹیج پہ قابل عزت احترام سادات کرام، علماء کرام، صلی اللہ علیہ وسلم رسول اور آپ سب نبی کے غلام، آج دعا کے لیے صرف حاضر ہوئے ہیں. بہت دکھ ہوا محترم جناب نصیر چشتی صاحب کے فرزند ارجمند اور میرا اس گھر کے ساتھ ایک بڑا دیرینہ اور بڑا پرانا تعلق ہے. جب میں اس ذہن میں آیا ہوں تو میرے سامنے وہ سارے چہرے میری آنکھوں کے سامنے تھے کہ جو اسٹیج پہ جلوہ فروز ہوتے رہے ہیں. گلے گلستان مہر علی، وارث علوم مہر علی، حضرت خواجہ پیر سید نصیر الدین شاہ صاحب دامت پر رحمت اللہ علیہ کو کئی بار میں نے یہاں تشریف فرما ہوتے ہوئے دیکھا ہے. ماشاءاللہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری، نعرے غوثیہ. علماء اہل سنت، محفل میں اہل سنت کی عظیم علمی شخصیت حضرت علامہ مولانا قاری غلام محمد چشتی صاحب دامت برکات القدسیہ اور ان کا فروز ہوئے، میں آپ کو میزبانوں کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں. اور یہ وہ سب شخصیات ہیں کہ جن کا اس گھر کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے. غم کے موقع پر غم میں شریک ہونے کے لیے یہ ساری شخصیات یہاں تشریف فرما ہے. اسٹیج پر میں نے اہل سنت کی عظیم شخصیت استاد العلامہ والفضلاء حضرت علامہ مفتی احمد عزیز اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ کو دیکھا. تصویر حضور ضیاء الامت حضرت علامہ پیر مختار احمد ضیاء صاحب دامت برکات القدسیہ، آپ کئی بار یہاں پر تشریف لائے، اور حضرت علامہ غلام محمد چشتی صاحب ہم تو کئی بار حاضر ہو چکے ہیں. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ذیشان اس بچے کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اس کی منزل قبر کی آخرت کی عرب آسان فرمائے، گھر والوں کو صبر و اجر عطا فرمائے. یقیناً میں اب نصیر صاحب کو کہوں کہ جی آپ نہ روئیں،
آپ آنسو نہ بہائیں تو یہ ناممکن سی بات ہے جس کا بیٹا دنیا سے چلا جائے اور ایک ہی بیٹا اور جوانی میں شباب میں چلا جائے, اس کو ہم کیا یقین کریں گے کہ تم نہ رو؟ وہ روئے گا کہ اس کی آنکھوں کی بہیں گی, سب کچھ ہوگا, یاد تو کبھی دل سے نکل نہیں سکتی. لیکن ہم جو کہ اہل طریقت سے وابستہ ہے, اہل طریقت سے ہی ہمیں سیکھنا ہے کہ اس موقع پر ان کا کیا طرز عمل تھا. تو ایک ہی بات ہے کہ جب بھی انہیں یاد کریں تو ان کے لیے دعا کریں, نبی کا ذکر کریں, نبی کے ذکر کے وسیلے سے رب کے لیے ان کی رب کی بارگاہ سے ان کے لیے بخشش مانگیں. اس کے علاوہ کوئی طریقہ نہیں ہے, اور اسی مقصد کے لیے ہم سب جمع ہیں. تو اب چونکہ میرے برادر محترم جناب شہراز عرفات صاحب بڑی خوبصورت انداز میں نقابت کر رہے ہیں, میں تو سید نویر شاہ جی کا مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے میرے کہا جی مجھے جگا دینا, کیونکہ میں صبح صبح چکوال سے پہنچوں گا تو اٹھنا ہی میرے لیے مشکل ہو رہا ہے. انہوں نے جگایا بھی, ساتھ لے کے آئے بھی, کیونکہ حاضری بڑی ضروری تھی. ابھی عید گاہ شریف میں بھی پروگرام ہے, آپ کو پتہ ہے ظہر کے بعد وہاں حاضری ہے. تو میں بس اب چونکہ انہوں نے کہا حاضری لگانی ہے تو حاضری سن لیجیے, حاضری لگا دیتے ہیں اور مزے کی حاضری ہوگی ان شاء اللہ. اور جہاں پر تو آئے تو پھر وہی بات چراغ گورہ اپنی سید تسیم الدین شاہ صاحب کی ہے, اور میرا اپنا ایک انداز ہے تو جتنا بھی پڑھتے رہیں گے لیکن میں اس کے اندر ایسا خوبصورت صاحب کو مسالہ ڈالوں گا کہ آپ کو اور لطف آئے گا کہ اپنے تو پھر اپنے ہیں, غیروں نے بھی ماننا ہے, بے مثل اسے جگ میں ہر ایک نے جاننا ہے, اب لب پہ رواں اس کی عظمت کا ترانا ہے, محمود کی مسند پر جنہیں رب نے بٹھانا ہے اور جن کی عزت کو ہر لمحہ بڑھانا ہے, نبیوں نے جنہیں اپنا سردار بھی مانا ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے. اگر آپ ہاتھ اٹھا کے کہہ دو تو مجھے لطف آ جائے, میری طبیعت خوش ہو جائے گی, مجھے طبیعت ذرا ٹھیک نہیں ہے, لیکن اگر آپ بولیں گے تو مزہ آ جائے. قربان زمانہ ہے, قربان زمانہ ہے, میں نے پھر آپ کو یہی سنانا ہے اور آپ سے میں نے انشاءاللہ داد لے کے جانا ہے. محبت کے ساتھ میرے اس بچے کی روح خوش ہو جائے گی, ساری زندگی جس کے گھر میں نبی کی نعتیں پڑھی جاتی نہیں وہ آج خوش ہو جائے گے, اور وہ محبت کے ساتھ بھائی نبی کا ذکر ہوگا تو میرا رب خوش ہو جائے گا. در کہہ دینا سبحان اللہ. ایک دفعہ جتنے جوان بیٹھے کالے بالوں والے, بخیلی کوئی نہ کرے, جب میرا پہلے میرا ہاتھ اٹھے گا اس کے بعد آپ کا ہاتھ اٹھے گا, ذرا میں دیکھوں کون بولے گا. محمود کی مسند پر جنہیں رب نے بٹھانا ہے اور جن کی عزت کو ہر لمحہ بڑھانا ہے, نبیوں نے جنہیں اپنا سردار بھی ماننا ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, جو رب پہ تو عالم کا محبوب جگانا ہے, جب جائیں گے سب تنہا دل ایسا بھی آنا ہے, کوئی شعر نہیں ہے یہاں ہر ایک بگانا ہے, وہ جس نے قیامت میں ہم سب کو بچانا ہے, کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے, زہرا کا بابا ہے, زہرا کا بابا ہے حسنین کا نام, زہرا کا بابا ہے حسنین کا نانا ہے, زہرا کا بابا ہے حسنین کا نانا ہے, کل پل سے ہمیں کس نے خود پار لگانا ہے, زہرا کا بابا ہے حسنین کا نانا ہے. اور میں ہر جگہ اعلان کرتا ہوں ہر جگہ کہ مجھے سید مجھے دعائیں دو کہ میں ہر محفل میں اس کا نام لیتا ہوں کہ جس کا نام آج کے دور میں کم لیا جاتا ہے, یہ نہیں کہتا کہ کم لیا جاتا ہے کم. اور سنو ذرا, اور میرے نبی یہ جو ہے علامہ قاری غلام محمد چشتی صاحب, یہ دیکھیے ذرا شان کیا ہے کہ اب بھی رواں, اب بھی رواں جہان میں سکہ حسن کا ہے, اب بھی رواں جہان میں سکہ حسن کا ہے, اب بھی روا جہان میں سکہ حسن کا ہے. اور مزے کے ساتھ طرف ہونے کے تو لطف آ جائے گا, میرے نبی خود فرماتے ہیں مودا میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں, تو بھی ان دونوں سے محبت کر, اور جو جو ان دونوں سے محبت کرے تو اس سے بھی محبت کر. ذرا کہہ دو سبحان اللہ. اب بھی روا جہان میں سکہ حسن کا ہے, اب بھی روا جہان میں یہ بھی مقام خلق نے دیکھا حسن کا ہے, یہ بھی مقام خلق نے دیکھا حسن کا ہے, اب بھی روا جہان میں سکہ حسن کا ہے. مولا علی کے بعد امامت میں مرتبہ, مولا علی کے بعد امامت میں مرتبہ ہے دوسرا حسین کا پہلا حسن کا ہے, ہے دوسرا حسین کا پہلا حسن کا ہے. یہ بس ایک دفعہ آپ کی کہہ دو سبحان اللہ. بھائی ادھر سے زبردست پاور میں نہیں ہے میرا,
ایمان تازہ ہو رہا ہے، خوش ہو رہا ہوں میں، آپ یقین دیجئے بھائی، سن لیجئے کہ ہاں جی مولا علی کے بعد امامت میں مرتبہ، مولا علی کے بعد امامت میں مرتبہ ہے دوسرا حسین کا پہلا حسن کا ہے، دوسرا حسین کا پہلا حسن کا ہے، دوسرا حسین کا پہلا حسن کا ہے، اور جس ذات پر ہے ختم امامت کا سلسلہ، جس ذات پر ہے ختم امامت کا سلسلہ، وہ آخری امام بھی بیٹا حسن کا ہے، وہ آخری امام بھی بیٹا حسن کا ہے، جس ذات پر ہے ختم امامت کا سلسلہ، وہ آخری امام بھی بیٹا حسن کا ہے، وہ آخری امام بھی بیٹا حسن کا ہے، سردار اولیاء جسے کہتے ہیں اہل حق، سردار اولیاء جسے کہتے ہیں اہل حق، وہ غوث ایک عکس تجلی حسن کا ہے، وہ غوث ایک عکس تجلی حسن کا ہے، اور کس اوج پر ہے مدح کی عظمت کو دیکھیے، کس اوج پر ہے مدح کی عظمت تو دیکھیے، سرکار کی زبان پہ خطبہ حسن کا ہے، سرکار کی زبان پہ خطبہ حسن کا ہے، سرکار کی زبان پہ خطبہ حسن کا ہے، اور محشر میں بخشوائے گی زہرا اسے ضرور، محشر میں بخشوائے گی زہرا اسے ضرور، جو کوئی دل سے چاہنے والا حسن، جو کوئی دل سے چاہنے والا حسن کا ہے، قصرِ امیرِ شام کی شامِ غریب میں، بات نازک ہے کیونکہ بڑے بندے نے بات کی ہے، سب کا احترام ہے، لیکن سنیے ذرا کہ قصرِ امیرِ شام کی شامِ غریب میں، قصرِ امیرِ شام کی شامِ غریب، سید ہے دعا دے کے مجھے، میں ایسی کوئی بات نہیں کرنے لگا کہ جس کے بعد مجھے پچھتاوا ہو، میں الحمدللہ بالکل ایسی بات کرنے لگا ہوں کوئی بھی اس میں اعتراض بھی نہیں کر سکتا، یہ میرے لیے بڑا اعتراض ہے، اور میں سب کا احترام کرتا ہوں الحمدللہ، جس کا احترام میرے حسن نے کیا ہے وہ میرے لیے واجب احترام ہے، ذرا کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ، سنیے، قصرِ امیر شام کی شام قریب میں، قصرِ امیر شام کی شام قریب میں جتنا بھی ہے، جتنا بھی ہے وہ سارا اجالا حسن کا ہے، جتنا بھی ہے وہ سارا اجالا حسن کا ہے، جتنا بھی ہے وہ سارا اجالا حسن کا ہے، نبایا خوبصورت باتوں کو، بس جی میں ختم کروں بات میں حجت بھی ہو جائے، میں بہت سارے لوگ ہیں اس میں، اور میں بالکل یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ حسن برادر ہے وہ حسین کا ابن بطول ہے، برادر ہے وہ حسین کا ابن بطول ہے، بیٹا ہے وہ علی کا نبوت کا پھول ہے، بیٹا ہے وہ علی کا نبوت کا پھول ہے، عالم تمام نقش کفے پاک پھول ہے، عالم تمام نقش کفے پاک پھول ہے، چہرہ حسن کا ہے کہ شبیہ رسول ہے، چہرہ حسن کا ہے کہ شبیہ رسول ہے، کل کل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، زہرا کا بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، دیکھو میرے آقا کا مہنگا ہوا یہ گلشن ہے، مولا علی اس میں زہرا و حسین و حسن، درپیش ہو جب تم کو کوئی بھی راہ کٹھن، آو در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، ہے نسل کریموں کی نجبان کرانا ہے، ہے نسل کریموں کی نجبان کرانا ہے، اور بس میرے پاس بس آخری منٹ ہی رہ گیا، اور محبت کے ساتھ سنیے جی بھی آپ مزے کے ساتھ اور بیٹھے ہوئے ہیں ذوق محفل میں، اور میں یہ سن رہا ہوں کہ کتنی بلندیوں پہ ہے ایوان فاطمہ، روح الامی ہے صورت دربان فاطمہ، حاصل کہاں دماغ کو عرفان فاطمہ، خلد بنی ہے نقشہ امکان فاطمہ، کیا سوچئے بہار گلستان فاطمہ، حسنین جب ہو سنبل و ریحان فاطمہ، کیسے کروں تمیز حسن اور حسین میں، ایک روح فاطمہ ہے تو ایک جان فاطمہ، اس انتظار میں ہے قیامت رکی ہوئی شاید ابھی کچھ اور ہو، فرمان فاطمہ باب بہشت پر مجھے روکے گا کب کوئی، محسن ہوں میں غلام خدا، غلام فاطمہ،
سفر زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن اے نسل کریموں کی لجپال گرانا ہے۔